بسم الله الرحمن الرحیم. قابل صد احترام ڈاکٹر عباس خاموری صاحب، ڈائریکٹر جنرل خانہ فرہنگی ایران، علامہ حافظ کاظم رضا صاحب، معزز مہمان گرامی، السلام علیکم. سب سے پہلے میں ہز ایکسیلنسی ڈاکٹر عباس خاموری صاحب کو دل کی عطا دہانیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے قرآن و امام حسین علیہ السلام کے عنوان سے پاکستان میں پہلی دفعہ ایک منفرد محفل قرآن کا انعقاد کیا. یقیناً اس پورا شوق دور اور موجودہ دور میں موجود دہشت گردی جس نے ملک عزیز کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے اور پوری دنیا میں مسلمانوں کا وقار، مسلمانوں کی عزت داؤ پر لگا رکھی ہے، یقیناً اسلامی جمہوری ایران کی طرف سے پاکستان میں ایسی محفل کا انعقاد پروردگار عالم کی رحمت کا سبب بنے گا اور ایسی محافل قرآنی سے دونوں ملک ممالک کے تعلقات اور مضبوط ہوں گے اور اس تاثر کو دور کرنے میں مدد ملے گی کہ قرآن اور امام حسین الگ الگ ہیں، بلکہ مسلمانان عالم کو ایک اچھا اتحاد بین المسلمین کی تقویت ملے گی. میں ان الفاظ کے ساتھ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس پر وقار اور نور پرور تقریب کے باعث ہمارے دونوں ممالک کے درمیان اتحاد اور پاکستان کو عالم اسلامی کا جس طریقے سے سمجھا جاتا تھا کہ ایک قلعہ ہے، اس کو قلعہ بنانے میں اس کی پروردگار عالم کی خصوصی رحمتیں اور برکتیں نازل. بہت شکریہ.